घर के सहन में दोपहर की धूप पड़ रही थी और किचन से आती हुई भाभियों की ऊंची आवाज़ें खामोशी को चीर रही थीं। मैं अभी दफ्तर से थका हारा लौटा था और जूते उतार कर देवड़ी में रखा ही था कि बड़ी भाभी के उसीले लहजे ने कानों में रस घोल दिया। वो ज़ोर ज़ोर से बर्तन पटक रही थीं और साथ ही साथ आसिया को कोस रही थीं कि सारा दिन कमरे में आराम करती है और घर के कामों का सारा बोझ हम पे है। मैंने लंबी सांस ली और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जहाँ आसिया आईने के सामने खड़ी बाल संवार रही थी। मेरे कदमों की चाप सुन के वो मुड़ी और उसके चेहरे पे वही मुस्कुराहट बिखर गई जो दिन भर की थकन उतारने के लिए काफ़ी होती है। लेकिन उस मुस्कुराहट के पीछे भी एक छुपी हुई उदासी थी जो मुझे अंदर तक काटती थी। वो कहने लगी, आज फिर भाभीियों ने ताने दिए हैं कि मैं किचन में उनका हाथ नहीं बटाती। मैंने उसे तसल्ली दी और कहा, तुम परेशान मत हो, मैं देख लूँगा। लेकिन आसिया ने सर झुका लिया और कहने लगी, ये जॉइंट फैमिली है जहाँ पे हर चीज़ का हिसाब देना पड़ता है। घर के दूसरे कोने में कपड़ों के ढेर पड़े हुए थे जिन्हें धोना आसिया के बस में नहीं था, और भाभीियों ने अपनी अना की वजह से उसे छूना छोड़ दिया था। मैंने कुछ न कहा और खुद ही उन कपड़ों को समेटने लगा। आसिया ने मुझे रोका और कहने लगी कि ये काम मत करो, लोग क्या कहेंगे कि मेरा शौहर मेरे लिए ये सब कर रहा है। मैंने उससे कहा, तुम मेरी ज़िंदगी हो और तुम्हारी तकलीफ़ मेरी तकलीफ़ है। लेकिन दिल के किसी कोने में यह एहसास शिद्दत से जाग रहा था कि हमारी ज़िंदगी कितनी तल्ख होती जा रही है कि हम एक दूसरे के सहारे के बजाय घर वालों की नज़रों में खटकने लगे हैं। शाम के वक्त जब सब लोग सहन में इकट्ठे चाय पी रहे थे तो भाभीियों ने तंजिया अंदाज में औलाद न होने का जिक्र छेड़ दिया कि घर में खुशियाँ ही नहीं और ये सब आसिया की वजह से है। आसिया सर झुकाए बैठी थी और मैं अपने गुस्से को पी रहा था। ये जॉइंट फैमिली के मसाइल थे जहाँ हर कोई एक दूसरे की कमज़ोरी पे वार करना चाहता था। मेरी माँ इस दुनिया में नहीं थी और भाई अपने अपने कामों में मगन रहते थे। किसी को ये परवाह नहीं थी कि मेरे अंदर क्या तूफान उठ रहा है। रात के खाने के वक्त जब सब दस्तरखान पर बैठे थे तो छोटी भाभी ने आसिया से कहा, आज तुमने सालन में नमक कम रखा है और कल तुमने कपड़े भी इस्त्री नहीं किए। आसिया ने माजरत की तो भाभी ने मुंह बनाया और कहने लगी, अब तो इसका यही हाल है, हर काम में कोताही। मुझे महसूस हुआ कि ये ताने असल में मुझे दिए जा रहे हैं ताकि मैं अपने फैसले पे नजरसानी करूं या फिर उनके सामने शर्मिंदा रहूं। मैंने खामोशी से खाना खाया और उठ के बाहर सहन में चला गया, जहाँ रात के सितारे आसमान पे चमक रहे थे। लेकिन मेरी जिंदगी में बेचैनी का डेरा था। मैंने सोचा कि ये कैसी जिंदगी है जहाँ हम सुकून के दो पल भी नहीं गुजार सकते। आसिया मेरे पीछे आई और आहिस्ता से मेरा हाथ थामा और धीमी आवाज़ में बोली, तुम मेरे लिए क्यों इतनी कुर्बानियाँ दे रहे हो? मैं जानती हूँ कि तुम अंदर से टूट चुके हो। मैंने उसे सीने से लगाया और झूठ बोला कि मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं। लेकिन ये झूठ कब तक चलता, क्योंकि मेरी अपनी ज़रूरतें और जज्बात अपना रास्ता ढूंढ रहे थे। उस रात मैं देर तक जागता रहा और आसिया सुकून से सो गई। मैंने उसकी तरफ देखा तो उसका चेहरा पुरसकून था, लेकिन हमारे बीच एक दीवार खड़ी की जा रही थी। मैंने सोचा, क्या ये घर सिर्फ तानों का नाम है या यहाँ मोहब्बत की कोई जगह नहीं है? ये सवाल मेरी रातों की नींद उड़ा रहा था और मैं खुद को एक ऐसी दलदल में महसूस कर रहा था जहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं था, सिवाय इसके कि मैं अपनी हकीकत को तस्लीम करूं और अपनी ज़िंदगी के बारे में कोई फ़ैसला करूं। लेकिन माशरती दबाव और ख़ानदानी रिवायात इतनी मजबूत थीं कि मैं ज़ुबान खोलने से भी डरता था। मैंने सोचा कि आसिया को अगर मैंने ये बात बताई तो वो टूट जाएगी, क्योंकि वो पहले ही खुद को मुझसे छुपा के रखती है। इस तरह के मनाज़र रोज़ का मामूल बन चुके थे और मैं बच्चे चाहता था, मगर इस बात का जिक्र कभी मैंने आसिया से नहीं किया था। हर दिन एक नया ताना, हर रात एक नई उदासी के साथ शुरू होती थी। मैं जानता था कि ये सब मुझे एक ऐसे मोड़ पे लेके जा रहा है जहाँ से वापसी मुमकिन नहीं होगी। कुछ दिन बाद एक बार फिर से घर के सहन में शाम की अधूरी रोशनी फैल रही थी और मैंने जेब से निकाला हुआ शादी का कार्ड मेज़ पे रख दिया, जिस पे मेरे बेहतरीन दोस्त की बहन की शादी की तारीख दर्ज थी। आसिया ने जब ये देखा तो उसकी आंखों में एक अनोखी चमक उतर आई, जैसे बरसों की प्यासी ज़मीन को बारिश की नवीद मिल गई हो। वो खुशी से उछल पड़ी और कहने लगी, कितने अरसे से हम कहीं बाहर नहीं गए। चार दीवारी के इन मसाइल और भाभीियों की रोज़ाना की चिख चिख से दूर ये सफ़र हमारे लिए किसी नेमत से कम ना होगा। मैंने उसे तसल्ली दी कि हम ज़रूर जाएंगे और ये चंद दिन सिर्फ हमारे होंगे, क्योंकि शादी अटेंड करने दूसरे शहर जाना था। हमने अगले दिन से तैयारियों का इरादा कर लिया। मैंने अलमारी से अपने जूते निकाले और आसिया ने अपने बेहतरीन जोड़े को इस्त्री करने के लिए निकाला, जिसके साथ उसकी बहुत सी पुरानी यादें वाबस्ता थीं। वो जोड़े को थामे हुए आईने के सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी और मैं उसे देख के सोच रहा था कि मेरी ज़िंदगी का सुकून उसी के दम से है।
लेकिन जैसे ही ये खबर किचन तक पहुंची, भाभीियों के चेहरों पर अजीब सी बेचैनी के साए लहराने लगे। बड़ी भाभी ने तेजी से चूल्हा बंद किया और बाहर निकल आईं। उनके चेहरे पे वो खास किस्म की मुस्कुराहट थी जो किसी साजिश की मंजर कशी करती है। उन्होंने बुलंद आवाज में कहना शुरू कर दिया, क्या जरूरत है इतनी दूर दूसरे शहर जाने की? घर में इतने काम पड़े हैं और ये लोग अयाशी करने निकल रहे हैं। ये बातें सुन के मेरा खून खौलने लगा, लेकिन मैं खामोश रहा ताकि आसिया का मूड खराब ना हो। भाभी ने ये बात पूरे घर में फैला दी, जिसके नतीजे में मेरे भाइयों ने भी मुझ पे तनकीद शुरू कर दी। शाम को जब हम ड्राइंग रूम में चाय पी रहे थे तो बड़े भाई ने चाय पीते हुए कहा, आखिर इतना खर्चा करके दूसरे शहर जाने का क्या तुक है? क्या यहाँ आस पास शादियाँ नहीं होती? और तुम लोगों के पास फजूल खर्ची के लिए पैसे कहाँ से आ जाते हैं? मैंने सब्र का मुजाहरा करते हुए जवाब दिया, ये मेरे बेहतरीन दोस्त की बहन की शादी है और मेरा जाना ज़रूरी है। लेकिन उनके तानों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा था। वो बार बार ये जताने की कोशिश कर रहे थे कि हम इस जॉइंट फैमिली पे एक बोझ हैं और हमारी छोटी सी खुशी भी उन्हें एक आंख नहीं भा रही। करके उस मंज़र ने मुझे ये सोचने पे मजबूर कर दिया कि क्या हम वाकई इतने बेबस हैं कि अपनी मर्ज़ी से कहीं जा भी नहीं सकते। आसिया ने मेरा हाथ दबा के मुझे खामोश रहने का इशारा किया, लेकिन उसके चेहरे की रौनक किसी हद तक मांद पड़ चुकी थी। रात को जब सब सो गए तो हम दोनों ने चुपके से अपनी पैकिंग मुकम्मल की। हमने कुछ हल्के फुल्के कपड़े और ज़रूरत का सामान बैग में डाला। इस दौरान भाभीियों की बातें कमरे के बाहर से आती रहीं। वो शायद हमारी तैयारियों पर भी नज़र रखे हुए थी। एक भाभी की आवाज़ आई, देखना कितने तैयार होकर जा रहे हैं, जैसे कोई बहुत बड़ी बारात लेके निकल रहे हों। मैंने आसिया की तरफ देखा तो उसकी आंखों में आंसू थे। मैंने उसे गले लगाया और कहा, परवाह ना करो, हम सिर्फ इसलिए जी रहे हैं। वो रात बहुत तवील महसूस हो रही थी। घर के माहौल में एक घुटन सी थी जिसने हमारी खुशियों पर पहरा बिठा दिया था। मैंने सोचा कि क्या ये जॉइंट फैमिली का निज़ाम वाकई इतना कर्बनाक होता है कि यहाँ दो अफराद अपनी खुशियाँ भी शेयर नहीं कर सकते। हमने रात भर जाग के मंसूबा बनाया कि सुबह जल्दी निकल जाएंगे ताकि किसी के ताने सुनने का मौका ही न मिले। लेकिन फिर सुबह आसिया के काम ही ख़त्म नहीं हो रहे थे। इसीलिए हम दोपहर में जब घर से निकलने लगे तो बड़ी भाभी सहन में खड़ी थी। उन्होंने हमें देख के एक तंजिया जुमला उछाला, देखो ज़रा, साहब बहादुर अपनी बीवी को सैर कराने ले जा रहे हैं। मैंने उनकी तरफ देखा तक नहीं और आसिया का हाथ थाम के घर की दहलीज पार कर ली। जैसे ही हम मेन रोड पे आए तो ऐसा लगा जैसे कैद से रिहाई मिल गई हो। आसिया ने सुकून का सांस लिया और मेरी तरफ देख के मुस्कुराई। मैंने गाड़ी स्टार्ट की और हम अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में आसिया ने बहुत सी बातें की। मैं उसे हंसी हंसी में जवाब दे रहा था। हमें एहसास भी नहीं हुआ कि पीछे क्या कुछ छूट गया है, लेकिन वो तल्ख बातें कहीं न कहीं हमारे जहनों में कांटे की तरह चुभ रही थी। हम उस वक्त अपने सफ़र के खुशगवार लम्हात में खोए हुए थे और मुझे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि ये सफ़र हमारी ज़िंदगी का आखिरी खुशगवार सफ़र साबित होने वाला है। हमने गाड़ी की रफ़्तार बढ़ा दी थी क्योंकि हमें वक्त पे पहुंचना था और इसी खुशी में हम सब कुछ भूल चुके थे। मैंने सोचा कि क्या ये ज़िंदगी इसी तरह चलती रहेगी या एक दिन ये सब ताने ख़त्म हो जाएंगे। मैंने आसिया को देखा तो वो खिड़की से बाहर के मनाजिर को ऐसे देख रही थी जैसे पहली बार देख रही हो। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जो उसकी मासूमियत को जाहिर कर रही थी। मैंने उसे गाड़ी में बैठे हुए देख के सोचा कि मैं उसे दुनिया की हर खुशी दूंगा, चाहे इसके लिए मुझे पूरे ख़ानदान से लड़ना ही क्यों ना पड़े। लेकिन किस्मत के फैसले शायद कुछ और थे और हम दोनों एक अनजानी मंजिल की तरफ बढ़ रहे थे, जहाँ सिर्फ खामोशी और दर्द हमारा इंतज़ार कर रहा था। गाड़ी की रफ्तार तेज़ थी और सड़क के किनारे लगे दरख्त तेज़ी से पीछे छूट रहे थे। हमें इस बात का इल्म नहीं था कि ये सफ़र किस मोड़ पे ख़त्म होगा, लेकिन उस वक्त सिर्फ हमारी मुस्कुराहटें ही सब कुछ थीं। हमने सोचा था कि ये शादी हमारे ताल्लुक़ को और भी गहरा कर देगी और घर वालों को ये पैगाम दे देगी कि हम अपनी ज़िंदगी खुद जीना चाहते हैं। लेकिन तकदीर शायद हमें एक ऐसे इम्तिहान से गुजारना चाहती थी जिसके पास वापसी का कोई रास्ता नहीं था। हम सफ़र करते रहे और हर गुज़रता लम्हा हमें इस हादसे की तरफ ले जा रहा था जिसका हमें कोई तसव्वुर भी नहीं था। मैंने एक बार फिर आसिया की तरफ देखा। वो उस वक्त किसी गहरे ख्वाब में खोई हुई थी। उसकी आंखें बंद थीं और चेहरे पे एक पुरसकून मुस्कुराहट थी। मैंने सोचा काश ये सफ़र कभी ख़त्म ना हो और हम इसी तरह हमेशा साथ रहें। लेकिन वक्त अपनी रफ्तार से चल रहा था और हम भी अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे थे। रास्ते में कुछ जगहें ऐसी आईं जहां हमने चाय के लिए रुकने का सोचा, लेकिन वक्त की कमी की वजह से हमने उसे टाल दिया और सफ़र जारी रखा। हम दोनों के दरमियान बहुत सी बातें हुईं,
اور ہم نے اپنے مستقبل کے خواب بھی دیکھے جن میں صرف ہم دونوں تھے اور کوئی تیسرا نہیں تھا۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ اب سے ہم اپنی زندگی اپنے حساب سے جئیں گے اور کسی کو بھی اپنی خوشیوں میں مداخلت نہیں کرنے دیں گے۔ یہ سب باتیں کرتے ہوئے ہمیں اندازہ نہیں ہوا کہ وقت کتنی تیزی سے گزر گیا ہے اور ہم اپنی منزل کے کتنے قریب پہنچ چکے ہیں۔ لیکن وہ خوشگوار لمحات بہت جلد ختم ہونے والے تھے اور ہم ایک اندھیری وادی میں داخل ہونے والے تھے جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ یہ سفر ہماری زندگی کا آخری سفر تھا اور ہمیں اس بات کا کوئی احساس نہیں تھا کہ اب ہماری زندگی میں کیا ہونے والا ہے۔ ہم ہائی وے پہ سفر کرتے ہوئے ایک چھوٹے سے شہر کے قریب سے گزر رہے تھے جہاں کی فضا میں مٹی اور تازہ ہوا کا ایک عجیب سا امتزاج تھا۔ گاڑی کے اندر کا ماحول نہایت خوشگوار تھا اور ہم دونوں ایک لمبے عرصے کے بعد آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے تھے۔ میں نے گاڑی کو ایک سائڈ پہ روکا اور ہم نے ساتھ ہی ایک چھوٹی سی دکان سے جوس اور کچھ سنیکس خریدے۔ آسیہ بہت خوش تھی، وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ یہ سفر مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم اپنی زندگی کی نئی شروعات کر رہے ہیں۔ میں اسے دیکھتا رہا، اس کا چہرہ مسکراہٹ سے جگمگا رہا تھا اور اس کی باتیں سن کے مجھے لگتا تھا کہ میرے سب دکھ دور ہو چکے ہیں۔ ہم نے وہاں 15-20 منٹ سکون سے گزارے اور پھر دوبارہ سفر شروع کیا۔ سورج اب ڈھلنے لگا تھا اور آسمان پہ نارنجی اور سرخ رنگوں کا ایک حسین کھیل جاری تھا، لیکن مجھے ایک عجیب سی گھبراہٹ ہونے لگی تھی کیونکہ ہمیں وقت پہ شادی کی تقریب میں پہنچنا تھا اور ابھی بھی کافی راستہ باقی تھا۔ میں نے گاڑی کی رفتار بڑھانا شروع کر دی۔ آسیہ نے میری طرف دیکھا اور نرمی سے کہا کہ ہمیں پہنچنے میں جلدی تو ہے لیکن سفر کا لطف بھی لینا چاہیے۔ تم گاڑی کی رفتار اتنی مت بڑھاؤ کہ ہم سب کچھ پیچھے ہی چھوڑ آئیں۔ میں نے ایک ہلکی سی ہنسی کے ساتھ اسے ٹالا اور کہا پریشان نہ ہو، مجھے گاڑی چلانا آتا ہے اور میں تمہیں بحفاظت وقت پہ پہنچا دوں گا۔ لیکن اس وقت میرے دماغ میں ایک عجیب سی کشمکش چل رہی تھی۔ مجھے دوست کی ناراضگی سے بچنے کے لیے وقت پہ پہنچنا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے آسیہ کے ساتھ کچھ اور وقت گزارنا تھا۔ جیسے جیسے شام گہری ہوتی گئی اور اندھیرا پھیلنے لگا، مجھے اپنی آنکھوں میں ایک شدید قسم کی تھکن اور غنودگی محسوس ہونے لگی تھی۔ میں نے ایک دو بار اونگنے کی کوشش کی لیکن آسیہ سے باتیں کرنے کی وجہ سے خود کو بیدار رکھا۔ سڑک اب ویران ہوتی جا رہی تھی اور دور دور تک کوئی گاڑی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے بار بار سپیڈو میٹر کی طرف دیکھا اور رفتار کو مزید تیز کر دیا۔ آسیہ نے دوبارہ کہا دیکھو اندھیرا بہت بڑھ گیا ہے اور سڑک پہ کچھ نظر نہیں آ رہا، تم ذرا آہستہ چلو، ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے۔ لیکن میں اپنی دھن میں مگن تھا اور مجھے صرف منزل پہ پہنچنے کی جلدی تھی۔ میں نے اسے جواب دیا تم کیوں ڈر رہی ہو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ اور پھر میں نے ایک بار پھر ایکسیلیٹر پہ پاؤں کا دباؤ بڑھا دیا۔ گاڑی ہوا سے باتیں کرنے لگی اور درختوں کے سائے ایسے لگ رہے تھے جیسے کوئی آسیب زدہ مخلوق سڑک کے کنارے کھڑی ہو۔ میرا دماغ گھوم رہا تھا، مجھے محسوس ہوا کہ جیسے میرا سر بھاری ہو رہا ہے اور میری توجہ سڑک سے ہٹنے لگی ہے۔ آسیہ نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور تھوڑی گھبراہٹ کے ساتھ کہا کہ گاڑی بہت تیز ہے اور تم ٹھیک سے نہیں چلا رہے ہو، کیا تمہیں کچھ ہو رہا ہے؟ میں نے اسے کہا نہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں، بس تھوڑی سی تھکن ہے۔ لیکن اچانک سڑک کے ایک موڑ پہ سامنے سے اچانک ایک بڑا سا ٹرک نمودار ہوا۔ اس کی لائٹس اتنی تیز تھی کہ میری آنکھیں چندے آ گئیں۔ میں نے بکلاہٹ میں اسٹیئرنگ کو ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ دوسری طرف موڑا۔ میں نے چاہا تھا کہ اپنی سائڈ بچاؤں اور گاڑی کو سڑک سے نیچے اتار لوں، لیکن جیسے ہی میں نے اسٹیئرنگ گھمایا گاڑی کا توازن مکمل طور پہ بگڑ گیا۔ میں نے اپنی طرف کا حصہ بچانے کے لیے گاڑی کو آسیہ کی طرف موڑ دیا اور یہ فیصلہ ایک سیکنڈ کا تھا جس نے ہماری پوری زندگی بدل کے رکھ دی۔ ٹرک کے ساتھ ایک بھیانک ٹکر ہوئی اور گاڑی کئی بار کلابازیاں کھاتی ہوئی سڑک کے کنارے جا گری۔ ہر طرف شیشوں کے ٹوٹنے کی آوازیں تھیں اور گاڑی کے دھات کے پچکنے کا خوفناک شور تھا۔ مجھے محسوس ہوا جیسے میری ہڈیاں ٹوٹ رہی ہوں اور پھر ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ گاڑی رک گئی۔ میرے کانوں میں سناٹا چھا گیا اور مجھے کچھ بھی سنائی نہیں دے رہا تھا۔ میں نیم بے ہوشی کی کیفیت میں تھا اور میرے دماغ میں جیسے کوئی دھماکہ ہوا۔ مجھے آسیہ کا بالکل خیال نہ رہا کیونکہ میرا اپنا وجود کراہ رہا تھا۔ سڑک پہ سے گزرنے والی کچھ گاڑیاں رکیں اور لوگ جمع ہونے لگے۔ دور سے آتی ہوئی گاڑیوں کی روشنیوں نے اس منظر کو اور بھی خوفناک بنا دیا۔ لوگ چیخ رہے تھے، گاڑی کے پاس آ رہے تھے۔ میں نے دھندلی سی آنکھوں سے دیکھا کہ کچھ لوگ دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی مجھ پہ پانی ڈال رہا ہے یا مجھے جگانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن میرا جسم میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ میں نے ایک کوشش کی کہ میں آسیہ کو دیکھ سکوں لیکن میری آنکھیں دوبارہ بند ہو رہی تھیں اور میں اس دنیا سے کٹ چکا تھا۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ گاڑی کا ایک حصہ ٹوٹا ہوا تھا اور لوگ اسے باہر نکال رہے تھے۔ میں نے دیکھا کہ آسیہ سڑک پہ پڑی ہوئی ہے، اس کے سر سے خون بہہ رہا تھا اور وہ بالکل ساکت تھی، اس کی آنکھیں بند تھیں
اس کے چہرے پہ ایک کرب کی کیفیت تھی جو میں کبھی نہیں بھول پاؤں گا۔ لوگ اسے اٹھا کے سڑک کے کنارے لٹا رہے تھے اور اس کا جسم جیسے بے جان ہو چکا ہو۔ وہ منظر میری آنکھوں میں ابھی بھی ایک فلم کی طرح چل رہا ہے کہ کیسے وہ لوگ اسے بچانے کی کوشش کر رہے تھے اور میں گاڑی کے اندر ایک لاش کی طرح پھنسا ہوا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آسیہ اب کیسی ہے اور کیا وہ زندہ ہے یا نہیں، لیکن اس کے چہرے کی وہ اداسی اور خون میں لتھڑا ہوا سر میرے دل پہ ایک ایسا زخم لگا گیا جو کبھی نہیں بھر سکتا۔ میں اس وقت کسی اور دنیا میں تھا جہاں صرف اندھیرا اور خوف تھا اور مجھے آسیہ کی چیخ تک سنائی نہیں دی تھی۔ میرے حواس دھندلے تھے اور ارد گرد کا منظر کسی خواب کی طرح کروٹیں بدل رہا تھا۔ سڑک کے کنارے لوگ جمع تھے، کوئی چیخ رہا تھا تو کوئی گاڑی کے دروازے توڑنے میں مصروف تھا۔ جیسے ہی مجھے تھوڑی سی جنبش ہوئی، مجھے اپنے سر میں ایک شدید قسم کی لہر محسوس ہوئی جو میرے پورے جسم کو شل کر رہی تھی۔ میں نے جیسے ہی اپنی آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، مجھے تیز روشنیوں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ مجھے کسی نے کھینچ کے گاڑی سے باہر نکالا اور زمین پہ لٹا دیا۔ میری نظریں بکھرے ہوئے شیشوں اور گاڑی کے پچکے ہوئے ڈھانچے پہ مرکوز تھیں، لیکن میرا ذہن بار بار آسیہ کی طرف بھاگ رہا تھا۔ وہ کچھ فاصلے پر زمین پہ پڑی تھی۔ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں اسے پکارنے کی کوشش کی، لیکن گلا خشک تھا اور الفاظ باہر نہیں آ رہے تھے۔ کچھ لوگوں نے مجھے سہارا دے کے بٹھایا تو میں نے اپنی جیب سے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ موبائل نکالا۔ وہ بری طرح ٹوٹ چکا تھا، لیکن اس کی اسکرین ابھی بھی تھوڑی بہت کام کر رہی تھی۔ میں نے کسی طرح اپنے بڑے بھائی کا نمبر ملایا۔ میری آواز جیسے کہیں دور سے آ رہی تھی۔ میں نے انہیں حادثے کی خبر دی اور ہسپتال پہنچنے کا کہا۔ جیسے ہی فون بند ہوا، میں دوبارہ نیم بے ہوشی کی حالت میں چلا گیا۔ کچھ دیر بعد سائرن کی آوازیں قریب آتی گئیں اور پھر ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ کی تیز روشنیاں میری آنکھوں میں چبھنے لگیں۔ ڈاکٹرز اور نرسیں میرے ارد گرد مصروف تھیں۔ وہ میرے زخموں پہ پٹی باندھ رہے تھے اور مجھے انجیکشن لگا رہے تھے، لیکن میری روح ہسپتال کے اس وارڈ میں اٹکی ہوئی تھی جہاں آسیہ کو لے جایا گیا۔ میرے بھائی اور خاندان کے دیگر افراد ہسپتال پہنچ چکے تھے۔ ان کے چہروں پہ خوف اور پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ بڑے بھائی کے چہرے پہ غم کی ایک گہری لکیر تھی اور وہ بار بار مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ یہ سب کیسے ہوا۔ میں کچھ بتانے سے قاصر تھا، بس آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ ہسپتال کے وہ 2 دن میری زندگی کے سب سے طویل دن تھے۔ میں ہسپتال کی راہداری میں بیٹھا ایک ایک پل گن رہا تھا۔ کبھی نرسیں باہر آتی تو کبھی ڈاکٹرز اندر جاتے۔ ہر بار میرے دل کی دھڑکن رک جاتی کہ اب کیا خبر ملے گی۔ میں نے اس 2 دنوں میں زندگی کو موت کے بہت قریب دیکھا تھا۔ ہسپتال کی وہ مخصوص بو اور مشینری کی مسلسل آوازیں میرے اعصاب کو توڑ رہی تھیں۔ میرے بھائی مجھے گھر جانے کا کہتے رہے، لیکن میں وہاں سے 1 انچ بھی ہلنے کو تیار نہیں تھا۔ آسیہ کے بارے میں کوئی بھی بات کرنے سے ڈر رہا تھا۔ سب لوگ خاموش تھے اور ایک انجانا خوف سب کے چہروں پہ لکھا ہوا تھا۔ تیسرے دن جب ڈاکٹر باہر آیا تو اس کا چہرہ کچھ سنجیدہ تھا۔ اس نے مجھے اپنے کیبن میں بلایا اور آسیہ کی حالت کے بارے میں بتایا کہ اسے بہت شدید چوٹ آئی ہے اور اسے ابھی کچھ وقت لگے گا، لیکن تب تک ہمیں یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اس کا کیا حشر ہوا ہے۔ بس یہ کہا گیا کہ اس کی کمر اور ٹانگوں پہ بہت گہرا اثر ہوا ہے اور اسے طویل علاج کی ضرورت ہے۔ ہم اسے لے کے گھر آ گئے تھے۔ تب تک مجھے لگتا تھا شاید کچھ دنوں میں وہ ٹھیک ہو جائے گی، لیکن وہ دن میری زندگی کا وہ حصہ تھے جس نے میری دنیا کا رخ مکمل طور پر موڑ دیا تھا۔ ہم ہسپتال سے گھر پہنچے تو گھر کا ماحول ایک عجیب سی خاموشی میں لپٹا ہوا تھا۔ آسیہ اسٹریچر پہ تھی اور گھر والے اسے احتیاط سے کمرے تک لائے تھے۔ میں نے اسے دیکھا تو میرا دل کانپ اٹھا۔ وہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پا رہی تھی، لیکن میں ابھی بھی اس حقیقت سے دور تھا کہ یہ ایک مستقل معذوری کا آغاز ہے۔ میں نے اسے سہارا دینے کی کوشش کی اور وہ درد سے کراہ پڑی۔ اس کراہ نے مجھے بتا دیا تھا کہ اب ہماری زندگی پہلے جیسی نہیں رہی، لیکن میں نے پھر بھی خود کو دلاسا دیا کہ شاید وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، اور میں اسی امید پہ اسے گھر لے آیا۔ گھر میں ایک عجیب سی اداسی نے ڈیرے ڈال لیے تھے جو ہسپتال کی تلخی سے کہیں زیادہ گہری اور خاموش تھی۔ ہم آسیہ کو ڈاکٹروں کے بتائے ہوئے مشوروں اور ادویات کے ساتھ گھر لے آئے۔ وہ کچھ دن تک بستر پہ پڑی رہی اور میں ہر لمحہ اس کے سرہانے موجود رہا۔ میری اپنی چوٹیں بھی ابھی پوری طرح ٹھیک نہیں ہوئی تھیں، لیکن آسیہ کی حالت دیکھ کے مجھے اپنا درد بالکل محسوس نہیں ہوتا تھا۔ گھر والے شروع میں تو بہت ہمدرد بنے رہے۔ بڑی بھابھی اس کے لیے سوپ لاتی تو چھوٹی بھابھی اس کے کپڑے بدلنے میں مدد کرتی، لیکن یہ ہمدردی محض چند دنوں کی مہمان ثابت ہوئی۔
گھر کی دیواریں جیسے آہستہ آہستہ آسیہ کی اس خاموشی سے اکتا رہی تھیں۔ ایک ہفتہ گزرنے کے بعد جب ڈاکٹر نے فائنل رپورٹ دی اور مجھے تنہائی میں بلا کے وہ کربناک حقیقت بتائی کہ آسیہ کی ریڑھ کی ہڈی بری طرح متاثر ہوئی ہے اور اب وہ کبھی بھی اپنے پیروں پہ کھڑی نہیں ہو سکے گی، تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ڈاکٹر کے الفاظ جیسے کسی تپتی ہوئی میخ کی طرح میرے کانوں میں اتر گئے۔ میں نے گھر میں قدم رکھا تو صحن میں وہی بھابیاں بیٹھی تھیں جو کل تک میری خیر خیریت پوچھ رہی تھیں۔ آج ان کے چہرے پر ایک سرد مہری تھی۔ آسیہ کمرے میں اکیلی لیٹی ہوئی تھی۔ میں اس کے پاس گیا تو اس نے اپنی پرنم آنکھوں سے مجھے دیکھا اور پوچھنے لگی، ڈاکٹر نے کیا کہا؟ میں نے جھوٹ بولا، کچھ نہیں، بس کچھ دن اور آرام کرنے کا کہا ہے۔ میرا دل اسے یہ بتانے کی تاب نہیں رکھتا تھا کہ وہ اب ہمیشہ کے لیے اس بستر کی قیدی بن چکی ہے۔ کچھ دن گزرے تو گھر کی صورتحال تیزی سے بدلنے لگی۔ بھابھیوں نے اپنے کاموں کا بہانہ بنا کے آسیہ سے دوری اختیار کر لی۔ اب اسے واش روم لے جانا یا اس کے لیے کھانا لانا میری ذمہ داری بن گئی تھی۔ دفتر سے تھکا ہارا آتا تو گھر میں سکون ملنے کے بجائے بھابھیوں کے تانے اور شکایتوں کے ڈھیر میرا استقبال کرتے۔ وہ کہتی گھر میں 2 افراد معذور ہو کے بیٹھ گئے ہیں اور ہم ان کے نوکر بنے ہوئے ہیں۔ میرا اپنا غصہ میں پی کے رہ جاتا، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ اس وقت میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں۔ میں خود کو ایک ایسی چکی میں پسا ہوا محسوس کرتا تھا جہاں ایک طرف میری شریک حیات کی بے بسی تھی اور دوسری طرف بھابھیوں کا زہریلا رویہ۔ ایک شام جب میں آفس سے جلدی واپس آیا تو میں نے دیکھا کہ آسیہ کمرے میں فرش پہ گری ہوئی ہے، کیونکہ اس نے اکیلے واش روم جانے کی کوشش کی تھی۔ وہ درد سے بلک رہی تھی اور اس کے آنسوؤں نے میرے دل کے ٹکڑے کر دیے۔ میں نے اسے اٹھا کے بستر پہ لٹایا تو اس نے میرے سینے سے لگ کر زار و قطار رونا شروع کر دیا اور کہنے لگی، اب میری زندگی کا کیا مقصد ہے؟ میں تمہارے لیے بوجھ بن گئی ہوں۔ میں نے اسے بہت سمجھایا، لیکن میرے اپنے اندر بھی ایک آگ لگی ہوئی تھی جو آہستہ آہستہ مجھے راکھ کر رہی تھی۔ آسیہ کی یہ معذوری صرف جسمانی نہیں تھی، بلکہ یہ ہماری ازدواجی زندگی کا بھی خاتمہ تھی۔ اب نہ ہم ہنس سکتے تھے، نہ باہر جا سکتے تھے، نہ ہی ایک دوسرے کے پاس بیٹھ سکتے تھے۔ یہ دوری میرے اندر ایک ایسی خلش پیدا کر رہی تھی جسے میں کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتا تھا۔ گھر والے جو کبھی میری شادی سے خوش ہی نہیں تھے، اب وہ مجھ پہ فکرے کستے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ تم نے اسے سیر کرانے کا شوق پورا کر لیا، اب ساری عمر اس کی خدمت کرو۔ میں یہ باتیں سنتا تو میرا دل کرتا کہ میں چیخ کے انہیں بتا دوں کہ میں کیا محسوس کر رہا ہوں، لیکن میں بس خاموش رہتا اور اپنے کمرے کا دروازہ بند کر لیتا۔ گھر میں میرا کام بڑھتا جا رہا تھا۔ اب میں دفتر کے کام کے ساتھ گھر کے کاموں میں بھی الجھ گیا۔ کپڑے دھونا، برتن صاف کرنا، آسیہ کی دیکھ بھال کرنا میری زندگی کا معمول بن چکا تھا۔ کبھی کبھی میں رات کو اکیلا چھت پہ جاتا اور ٹھنڈی ہوا میں سانس لینے کی کوشش کرتا، لیکن وہاں بھی مجھے اپنی تنہائی کا احساس شدت سے ستاتا تھا۔ بھابھیوں نے گھر کے کاموں میں میرا حصہ ڈالنا بند کر دیا تھا اور وہ اب مجھے واضح طور پہ یہ محسوس کرواتی کہ میں گھر میں ایک اضافی فرد ہوں جو کام کے بجائے بوجھ بن چکا ہے۔ آسیہ کی حالت دن بدن بگڑ رہی تھی اور اس کے ذہنی دباؤ نے میری زندگی کو مزید مشکل بنا دیا تھا۔ میں اپنے آپ کو گناہوں کی دلدل میں دھنستا ہوا محسوس کر رہا تھا، کیونکہ میں ایک ایسا انسان تھا جس کی عمر کے تقاضے ابھی زندہ تھے، لیکن میری زندگی کے حالات نے مجھے دیوار کے ساتھ لگا دیا تھا۔ ہر گزرتا دن مجھے اس حقیقت کے قریب لا رہا تھا کہ میں اب اس زندگی میں گھٹ گھٹ کے مر رہا ہوں۔ آسیہ کو میری ضرورت تھی، مگر مجھے ایک ایسی ساتھی کی ضرورت تھی جو میری زندگی کو مکمل کر سکے۔ یہ کشمکش مجھے پاگل کر رہی تھی اور میں اکثر اپنے موبائل فون پہ ایسے مواد کی طرف راغب ہوتا جو مجھے عارضی سکون فراہم کر سکے، لیکن بعد میں وہی موبائل میرے لیے گناہ بن جاتا۔ میں جانتا تھا کہ یہ سب غلط ہے، لیکن میری تنہائی مجھے کسی اور طرف جانے ہی نہیں دیتی تھی۔ میں نے 1 سال کا عرصہ اسی اذیت میں گزارا، نہ دن کو سکون تھا اور نہ رات کو۔ بھابھیوں کے تانے، آسیہ کی معصوم نظریں میرا ہر وقت پیچھا کرتی رہتی۔ میرا گھر ایک ایسا قید خانہ بن چکا جہاں میں خود کو اکیلا محسوس کرتا تھا اور میرے دل میں روز ایک ہی خواہش جنم لیتی جو مجھے گناہ کی طرف لے جاتی، اور پھر اس کے بعد ہونے والا پچھتاوا مجھے دوبارہ آسیہ کے پاس لے آتا۔ میں اپنی بیوی کو دیکھتا اور دعا کرتا کہ کاش یہ سب خواب ہوتا، لیکن حقیقت اس سے کہیں زیادہ تلخ اور دردناک تھی جو مجھے ہر روز مار رہی تھی۔ اب میں سمجھ چکا تھا کہ میں اس گھر میں ایک ایسا قیدی ہوں جس کی سزا کبھی ختم نہیں ہونے والی تھی۔ گھر کی فضا میں ایک ایسی خاموشی تھی جو کسی طوفان کا پیش خیمہ معلوم ہوتی تھی۔ آسیہ بستر پہ پڑی اپنی زندگی کے دن گن رہی تھی اور میں دفتر سے لوٹ کے اسے اپنی زندگی کا سب سے بڑا بوجھ تصور کرنے لگا تھا۔ بھابھیوں کا رویہ اب کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا۔ وہ میرے کمرے کے پاس سے گزرتے ہوئے جان بوجھ کر ایسی باتیں کرتی تھیں جس کا مقصد میری غیرت کو للکارنا ہوتا تھا۔
وہ کہتی کہ گھر میں ایک معذور عورت ہو تو مرد کا دل باہر بھٹکنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر انہوں نے میری زندگی کو ایک تماشا بنا لیا۔ میں جب بھی اپنے کمرے میں داخل ہوتا تو آسیہ کی خاموش آنکھیں میرا پیچھا کرتی۔ وہ مجھ سے کچھ کہتی نہیں تھی، مگر اس کی بے بسی مجھے اندر سے توڑ کے رکھ دیتی۔ ایک شام میں نے سوچا کیوں نہ بڑی بھابھی کے سامنے کسی بہانے سے بات کا رخ موڑوں۔ میں ان کے پاس گیا اور دبے لفظوں میں کہا کہ گھر کے کاموں کی وجہ سے بہت مشکل ہو رہی ہے اور آسیہ کو اب مستقل توجہ کی ضرورت ہے، جو شاید ایک انسان کے بس میں نہیں۔ بھابھی نے میری بات کا مطلب فوراً سمجھ لیا اور ایک طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف دیکھ کے بولی، تو کیا تم دوسری شادی کرنا چاہتے ہو؟ مجھے اس بات کی توقع نہیں تھی کہ وہ اتنی جلدی بات کو سمجھ جائیں گی۔ میں نے بات کو فوراً سنبھالا اور کہا، نہیں، میرا مطلب یہ نہیں تھا، بس حالات کی مجبوری کا ذکر کر رہا تھا۔ مگر وہ بھابھی تھی، انہوں نے یہ بات پورے گھر میں ہوا کی طرح پھیلا دی۔ رات کو جب بھائیوں کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا تو بڑے بھائی نے مجھے گھور کے دیکھا اور کہا، سنا ہے تم اب دوسری شادی کے خواب دیکھ رہے ہو اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے، یہ کیسی سوچ ہے تمہاری؟ مجھے لگا جیسے میرے کانوں میں گرم سیسا پگھل کے ڈالا گیا ہو۔ بھائیوں کی آنکھوں میں میرے لیے نفرت تھی۔ وہ یہ بھول چکے تھے کہ میں نے اپنے حصے کی زندگی آسیہ کے بستر کے ساتھ باندھ دی ہے اور اب میں اپنی جوانی کی دہلیز پہ تنہا کھڑا ہوں۔ آسیہ نے جب یہ سنا تو وہ بستر پہ لیٹی لیٹی رونے لگی اور اس کی ہچکیوں کی آواز کمرے میں گونجنے لگی۔ میں نے اس کے پاس جا کے کہا کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا، مگر وہ جانتی تھی کہ یہ معاشرتی دباؤ مجھے مجبور کر رہا ہے۔ اس کے بعد گھر میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا۔ بہنیں جو شادی کر کے اپنے گھر جا چکی تھیں، انہوں نے بھی فون کر کے مجھے طعنے دیے کہ تم کتنے سنگ دل ہو جو ایسی حالت میں دوسری شادی کے بارے میں سوچ سکتے ہو۔ لوگ تو ہمارے گھر کا دروازہ کھٹکھٹانا بند کر دیں گے، یہ تو اپنی معذور بیوی کو چھوڑ کے دوسری لے آیا۔ میں اس گھر میں مکمل طور پہ تنہا ہو گیا تھا۔ ہر کوئی مجھے مجرم سمجھ رہا تھا، مگر کوئی یہ نہیں جان رہا تھا کہ میرے اندر کیا آگ لگی ہے۔ میں اپنی ضرورتوں کو دبانے کی کوشش کرتا، لیکن وہ ہر بار ابھر کے سامنے آتی۔ میں موبائل کا سہارا لیتا، مگر یہ گناہ کی ایک ایسی دلدل تھی جس سے نکلنا ممکن نہیں تھا۔ مجھے لگتا ہے یہ سب میری زندگی کا حصہ ہے۔ آسیہ کی موجودگی میں مجھے اس بات کا اور احساس ہوتا، اور وہ احساس میرے لیے ایک سزا بن چکا تھا۔ میں اکثر رات کو بستر سے اٹھ کے چھت پہ چلا جاتا اور گھنٹوں تاروں کو دیکھتا کہ کیا میری زندگی کا کوئی حل ہے؟ کیا میں اسی طرح گناہ اور پچھتاوے کے درمیان گھٹ گھٹ کے مرتا رہوں گا؟ بھابھیوں کا کاموں سے ہاتھ کھینچنا اب اپنی انتہا پہ تھا۔ کبھی کبھی وہ مجھے کھانا بھی نہیں دیتی اور مجھے باہر سے کچھ لا کے کھانا پڑتا۔ میں آسیہ کو کھانا کھلانے کے بعد جب کچن میں جاتا تو وہ لوگ ایسے دیکھتے جیسے میں کوئی پرایا ہوں۔ میرے بھائی اب مجھ سے بات کرنے سے کترانے لگے تھے اور مجھے لگتا تھا کہ میں اس گھر میں ایک بن بلایا مہمان ہوں۔ میں نے کئی بار سوچا کہ میں اس گھر کو چھوڑ دوں، مگر میں آسیہ کو کہاں لے کے جاتا؟ اس کے علاج کے پیسوں کی ضرورت تھی اور وہ پیسے میں اسی جوائنٹ فیملی کے نظام میں رہ کے پورے کر سکتا تھا۔ میری زندگی اب ایک ایسی فلم کی طرح تھی جس کے مناظر میں صرف اداسی تھی اور ہر سین میں ایک نیا دکھ ہوتا تھا۔ آسیہ مجھ سے نظریں چرانے لگی کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس کی وجہ سے میں ذلیل ہو رہا ہوں۔ مجھے کبھی کبھی خود کہتی کہ مجھے چھوڑ دو تاکہ تم اپنی زندگی سکون سے گزار سکو، مگر میں اسے ایسا کرنے سے روک دیتا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ وہ میرے بغیر زندہ نہیں رہ پائے گی اور میں اسے مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ لیکن یہ زندگی اب میرے لیے بھی ایک بوجھ بن چکی تھی۔ میں ہر رات اسی گناہ کے راستے پر چلتا اور صبح وہی پچھتاوا لے کے اٹھتا۔ مجھے محسوس ہوتا کہ میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا ہے، مگر میری اپنی خواہشات میرے ضمیر پہ غالب آ چکی تھی۔ یہ کشمکش مجھے ایک ایسی گہرائی میں دھکیل رہی تھی جہاں سے نکلنے کے لیے مجھے ایک بڑے فیصلے کی ضرورت تھی، مگر وہ فیصلہ کرنے کی ہمت مجھ میں نہیں تھی۔ میں ہر روز اسی معاشرتی دباؤ کو محسوس کرتا جو مجھے دوسری شادی سے دور رکھنے کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا۔ گھر والوں کی باتیں مجھے مزید الجھن میں ڈال دیتی تھی اور میں خود کو ایک مجرم کی طرح محسوس کرتا جو شاید واقعی برا ہے۔ میں اس سب کو برداشت کر رہا تھا اور انتظار کر رہا تھا کہ کب میری زندگی میں کوئی تبدیلی آئے گی، مگر ہر گزرتے دن کے ساتھ مایوسی بڑھتی جا رہی تھی اور میں اس دلدل میں پھنستا جا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اب میری زندگی کا سفر ایک ایسی سمت پہ ہے جہاں صرف اندھیرا ہے اور کوئی روشنی نظر نہیں آ رہی۔ میں نے سوچا شاید یہی میری قسمت ہے اور مجھے اسی طرح زندگی گزارنی ہوگی، مگر میرا دل اب بھی اس حقیقت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ رات کا پچھلا پہر تھا، گھر کے تمام کمروں میں سناٹا تھا۔ صحن میں لگے درخت کے پتے ہوا کے ہلکے جھونکے سے سرسرا رہے تھے۔ میں اپنے کمرے میں بستر پہ لیٹا تھا، مگر نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میری دائیں طرف آسیہ سکون سے سو رہی تھی، لیکن اس کی سانسوں کی دھیمی آواز مجھے کسی تانے کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے اپنا موبائل اٹھایا اور اس کی نیلی روشنی میں
वो जहर घोलने लगा। स्क्रीन पे चलने वाली वो गैर अखलाकी और गुनाह आलूद तस्वीर और वीडियोस मेरी उन गहरी महरूमियों की आग को मज़ीद भड़का रही थीं जिन्हें मैंने साल भर से अपने अंदर दफन कर रखा था। मैं मोबाइल की स्क्रीन पे उंगली फेरते हुए खुद को एक ऐसी दुनिया में ले जाता जहाँ कोई पाबंदी नहीं थी, कोई माजूरी नहीं थी और कोई ताना देने वाला नहीं था। लेकिन जैसे ही मैं मोबाइल रखता, स्क्रीन की बंद होती रोशनी में मुझे अपनी ही छवि किसी मुजरिम की तरह नजर आती। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा और पेशानी पे पसीने के कतरे नमूदार हो गए। मैंने सोचा, मैं क्या कर रहा हूँ? ये आसिया की वफादारी है या मेरी बुज़दिली कि मैं उसके बिस्तर के पास बैठ के गुनाह के रास्ते तलाश कर रहा हूँ? मेरी आंखों के सामने वो लम्हा घूम गया जब वो हादसा हुआ था और मैंने अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए उसकी तरफ गाड़ी मोड़ी थी। क्या उसी दिन के लिए उसे ज़िंदा बचाया था कि मैं आज उसकी बेबसी का फ़ायदा उठा के खुद को गुनाह में मुब्तला कर लूँ? ये सोच के मेरा दिमाग फटने लगा। मैं बिस्तर से उठा और लड़खड़ाते कदमों के साथ सीढ़ियाँ चढ़ कर छत पे चला गया। आसमान पे बादलों का बसेरा था और नीचे गली में कहीं दूर कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही थी। मैंने मोबाइल को अपने हाथ में सख्ती से पकड़ा हुआ था। उसकी स्क्रीन दोबारा रोशन हुई तो मैंने चीख कर उसे दीवार पे दे मारा। वो टुकड़े टुकड़े होकर फर्श पे बिखर गया और मुझे लगा जैसे मैंने अपने गुनाह का एक बड़ा हिस्सा खुद ही ख़त्म कर दिया हो। लेकिन वो सुकून लम्हाती था। मेरे अंदर का तूफ़ान अब मज़ीद तेज़ हो गया था। मैं छत की मुंडीर के पास जाके खड़ा हुआ और नीचे गहरी तारीक गली को देखने लगा। मेरे जहन में खुदकुशी का ख्याल एक भयानक लहर की तरह दौड़ा। मैंने सोचा, अगर मैं यहाँ से छलांग लगा दूँ तो क्या ये सब ख़त्म नहीं हो जाएगा? आसिया भी आज़ाद हो जाएगी और ये घर वाले भी मुझसे निजात पा जाएंगे। मैंने नीचे झांका तो सर चकरा गया। मौत का खौफ और ज़िंदगी की बेजारी के दरमियान एक अजीब सी जंग चल रही थी। मैं मुंडीर पे चढ़ने ही वाला था कि मेरे कानों में कहीं से आज़ान की आवाज़ गूंजी, या शायद ये मेरे ज़मीर की पुकार थी जिसने मुझे रोक लिया। मैंने खुद से कहा, क्या ये खुदकुशी गुनाह नहीं है? क्या मैं गुनाह से बचने के लिए दूसरा बड़ा गुनाह करने जा रहा हूँ? मैं वहाँ से हट के दीवार के साथ टेक लगा के फर्श पे बैठ गया और मेरे घुटने मेरे सीने से जा लगे। मेरा पूरा वजूद कांप रहा था। मैंने अपने हाथों में अपना सर छुपा लिया और ज़ारो कतार रोने लगा। मेरी हिचकें इस रात के सन्नाटे में ऐसी लग रही थी जैसे कोई भूखा शेर अपने शिकार पे धाड़ रहा हो। मैंने खुद को दीवार से ज़ोर ज़ोर से टकराया ताकि मेरा दर्द बाहर निकल सके, लेकिन ये दर्द तो मेरी हड्डियों में रच बस गया था। भाभीियों की बातें, भाइयों की नफ़रत और आसिया की व्हीलचेयर मुझे हर तरफ नज़र आ रही थी। मैंने सोचा, मैं इस दुनिया में कितना अकेला हूँ। मुझे कोई नहीं समझ सकता, ना मेरा ख़ानदान, ना वो लोग जो मुझे मशवरे देते हैं। मेरा दिमाग फट रहा था और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मैं इसी तरह दीवार के साथ टेक लगाए सुबह होने का इंतज़ार करता रहा। मेरे हाथ सूज चुके थे और आंखें आंसुओं से खुश्क हो चुकी थीं। मैंने आसमान की तरफ देखा और अल्लाह से पूछा कि क्या मेरी ज़िंदगी का यही अंजाम है? क्या मैं सिर्फ दूसरों के लिए जीने और ख़ुद अंदर ही अंदर मरने के लिए पैदा हुआ हूँ? उस रात मैंने मौत को बहुत करीब से महसूस किया था, लेकिन ज़िंदगी की डोर ने मुझे फिर से खींच लिया और मैं वहीं बैठा रहा जब तक कि मशरक़ से सूरज की पहली किरण नमूदार नहीं हो गई। मैंने अपने बिखरे हुए मोबाइल के टुकड़ों को उठाया और उन्हें एक कोने में फेंक दिया। अब मेरे पास ना मोबाइल था, ना कोई सहारा, बस एक खालीपन था जो मुझे अंदर से खाए जा रहा था। मैंने फैसला किया कि अब इस तरह तो नहीं चलेगा, मगर आगे क्या करना है, ये सवाल अभी भी मेरे सामने किसी पहाड़ की तरह खड़ा था। मैं अपनी जगह से उठा और नीचे की तरफ चल दिया, जहाँ मेरी पूरी ज़िंदगी बिखरी पड़ी थी और मैं उसे समेटने का कोई तरीका तलाश रहा था। सुबह की पहली किरण मस्जिद की गुंबद पर पड़ रही थी और फ़िज़ा में एक अजीब सी पाकीज़गी थी। मैंने अपने बिखरे हुए वजूद को समेटा और सीधा मस्जिद का रुख किया। मेरा दिल अब भी धड़क रहा था, लेकिन कल रात की उस शदीद कश्मकश ने मुझे एक फ़ैसला करने की हिम्मत दी। इमाम साहब मुसल्ले पे बैठे तिलावत कर रहे थे। मुझे देख के उन्होंने अपनी नज़रें उठाई और मुस्कुरा के सर हिलाया, जिससे वो मेरी उलझन को पहले ही पहचान गए हों। मैं उनके पास जाके बैठ गया और मेरी आंखों से आंसुओं का वो सैलाब बह निकला जो मैंने साल भर से रोका हुआ था। मैंने उन्हें अपनी ज़िंदगी की सारी तकलीफ़ बताई, आसिया की माजूरी से लेकर अपने घर वालों के तानों तक, और फिर वो गुनाह जो मुझे हर रात अपनी लपेट में ले लेते थे। मैंने रोते हुए कहा कि मैं खुद को बचाना चाहता हूँ, मैं अपनी पाकीज़गी बरकरार रखना चाहता हूँ, लेकिन मैं इंसान हूँ और मेरी ज़रूरतें मुझे गुनाह की तरफ ले जाती हैं। इमाम साहब ने बहुत गौर से मेरी बात सुनी और मेरे कंधे पे हाथ रख के धीमी आवाज़ में बोले,
बेटा, ये तुमने बहुत बड़ा फैसला किया कि तुम गुनाह के बदले निकाह का रास्ता चुन रहे हो। निकाह तो अल्लाह की नेमत है जो इंसान को गुनाहों से बचाती है। तुमने अपनी बीवी को माजूरी में भी जो निभाया वो तुम्हारी शराफत की दलील है, लेकिन अब तुम अपनी ज़िंदगी को मज़ीद अज़ियत में मत डालो। उन्होंने ठहर के कहा कि मेरी एक बेटी है जो नेक सीरत है और मैं उसके लिए रिश्ता देख रहा हूँ। अगर तुम उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहते हो तो इसमें कोई बुराई नहीं है। मैं हैरत और खुशी से सख्ते में आ गया। मुझे लगा जैसे मेरी दुआएं कबूल हो गई हैं, लेकिन फिर मुझे आसिया का ख़्याल आया। मैंने उनसे दरख्वास्त की कि आप बराए करम मेरे घर चलें और ख़ुद आसिया से बात करें, क्योंकि वो बहुत समझदार है, लेकिन उसे मनाना मेरे लिए नामुमकिन सा लग रहा है। इमाम साहब मान गए और हम दोनों मेरे घर पहुँचे। घर वालों की मौजूदगी में जब इमाम साहब ने आसिया के सामने ये तजवीज़ रखी तो कमरे में एकदम सन्नाटा छा गया। मैंने आसिया की तरफ देखा। उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे, लेकिन उसके चेहरे पे एक अजीब-सी खामोशी थी। वो काफ़ी देर तक खामोश रही और फिर उसने धीमी और रिक्कत-आमेज़ आवाज़ में कहा, इमाम साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं अब इस काबिल नहीं कि अपने शौहर के हकूक़ पूरे कर सकूँ और मैं नहीं चाहती कि वो मेरी वजह से गुनाह में पड़े। मेरी तरफ से इजाज़त है। वो रो रही थी और उसके आंसू उसके रुखसारों पे बहते हुए बिस्तर पे गिर रहे थे। उस लम्हे मुझे आसिया अपनी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत और बावफ़ा औरत लगी। मैंने उस वक़्त दिल में पुख्ता इरादा कर लिया कि मैं उसे कभी नहीं भुलाऊँगा, उसे कभी अकेला महसूस नहीं होने दूँगा। वो मेरे लिए एक ऐसी नेमत थी जिसने खुद अपनी खुशी की कुर्बानी देकर मेरी ज़िंदगी को गुनाह से बचा लिया। घर वाले जो पहले मुखालफत कर रहे थे वो भी अब खामोश थे, क्योंकि इमाम साहब की मौजूदगी ने सबको कायल कर दिया था। चंद दिनों बाद मेरा निकाह हो गया और मेरी ज़िंदगी में एक नई रोशनी आई। आसिया और मेरी नई बीवी के दरमियान ताल्लुकात भी वक्त के साथ बहुत बेहतर हो गए। आसिया ने मुझे कभी पराया नहीं समझा और ना ही मैंने उसे कभी नज़रअंदाज किया। आज भी जब मैं अपनी दोनों बीवियों को देखता हूँ तो मुझे हैरत होती है कि लोग दूसरी शादी को गुनाह क्यों समझते हैं, जबकि ये तो एक पाकीज़ा रिश्ता है जिसने मुझे गुनहगार बनने से रोक दिया। आसिया की व्हीलचेयर आज भी हमारे घर का हिस्सा है और उसकी मौजूदगी में मुझे सुकून मिलता है। मैंने अपनी ज़िंदगी में हमेशा उसे इज़्ज़त दी है और हमेशा देता रहूँगा, क्योंकि वो मेरी पहली मोहब्बत है जिसने मुझे ज़िंदगी के सबसे कठिन मोड़ पे भी तन्हा नहीं छोड़ा और मुझे हमेशा सही रास्ते पे चलने की हिम्मत दी। अब मेरी ज़िंदगी पुरसकून है और हम सब एक दूसरे का सहारा बन के जी रहे हैं। मेरी कहानी सिर्फ़ निकाह की नहीं बल्कि उस वफ़ादारी और मोहब्बत की है जो इंसान को बुराई के अंधेरे से निकाल के रोशनी की तरफ ले आती है और साबित करती है कि अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलने में ही हमारी बका और सकून है।